कोशिश नहीं करूंगी यार, कुछ और भी तो हो सकता था, कुछ और भी हो सकता था. Once again, welcome back. Good morning पाकिस्तान. नहीं बुखारी बल्कि जी आया ना, मैं क्यों भूल जाती हूँ. आज हम पंजाब सेलिब्रेट कर रहे हैं. हाँ, मूवी जो आई है फ्राइडे को, अगर आपको याद हो, लव आजकल वैसे भी पाकिस्तान वैसे तो वर्ल्ड वाइड रिलीज हुई है, पाकिस्तान में भी रिलीज हुई है. सैफ और दीपिका से फ्राइडे के प्रोग्राम में हमारी बात भी हुई थी. पाकिस्तान में इसको एवर न्यू पिक्चर्स और AY डिजिटल लेकर आए हैं. ये मूवी एक अच्छी एंटरटेनमेंट होगी अगर आप अपनी फैमिलीज के साथ जाके इसको देखें. बच्चों को ना ले जाएं तो ज्यादा बेहतर है, ले जाएं तब भी, जब आजकल के बच्चे पता नहीं क्या क्या फिर भी देख लेते हैं, है ना. आज मैं बताऊं, ये लोगों को शायद पता नहीं है और शायद उनको एहसास नहीं है. जो जनरेशन कंप्यूटर और वीडियो से निकली है वो मुझसे मुख्तलिफ, टोटली डिफरेंट फ्रॉम मी. देखिए, मैंने पहली दफा टेलीविजन 1964 में देखा. अच्छा. दे आर बॉर्न विद इट. हमारे दे रीच द इंटरनेट. हमारे जो बेटा 10 साल का है, वो एक मिनट, मैंने कंप्यूटर नहीं खोलना आता. सो दिस एक जनरेशन है विच इज ओवरलोडेड विद विजुअल इंफॉर्मेशन. उनकी ट्रेजेडी ये है कि उनको किताबों का शौक नहीं है. Everybody is glued to television. मसला ये है कि किताबों पढ़ने में देर लगती है. इंटरनेट पे आपने ठका डाला और आपको सामने आ जाती है चीज. लेकिन हमारी आपकी ये जनरेशन ये इतनी अप्रीहेंसिव क्यों होती है कि कंप्यूटर लिटरेसी थोड़ी बहुत. नहीं, मैं तो उसके हक में हूँ. मैं सिर्फ कहना चाहता हूँ, दे आर ए सुपीरियर जनरेशन इन टर्म्स ऑफ नॉलेज, इन टर्म्स ऑफ इंस्टेंट नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन. बट इससे एक इफेक्ट ये हुआ है कि वो किताब पढ़ने का शौक, अब तो किताब भी आ गई, आप उसमें पढ़ सकते हैं. वो जो डिटेल चाहिए कंसंट्रेशन पढ़ने के लिए, शायद वो कम हो गया. बट आप ठीक कहती है, ले जाएंगे. नए बच्चों को सब कुछ पता है. लव आजकल का भी और पिछला भी और आने वाले कल का भी पता है. ले जाए उनको, मजे करें. थोड़ी देर पहले आपने एक अपने बातों में एक जुमला कहा था. क्या? तो मैं मतलब आपने भी, हर एक की जिंदगी में ऐसे हादसे होते हैं ना, खूबसूरत है ऐसे हादसे. कितनी दफा आपकी लाइफ में? देखिए, ये बात एक दफा मैडम नूर जहां से खालिद हसन ने पूछी, तो उन्होंने कहा, मैडम तुसी याद दसो कि तुसी किन्ने इश्क कीते ने. तो मैडम ने कहा, एबीसी हाय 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 ना कर दे, 3 हो गए ना. अच्छा, दूसरी बात ये है कि कहते हैं कि जेंटलमैन नेवर टॉक अबाउट विमेन. ये क्या, हमारे यहाँ तो ये होता था ना. तो मैंने पते थोड़ी पूछने, नंबर नहीं पूछना. नहीं ना, पते नहीं पूछने. नहीं. आपको पता है, जवानी के इश्क में लड़की को सिर्फ प्रॉब्लम ये होती है कि किसी को बताना नहीं. देख, मैं मिलते रहे, वो पहली गाली जाके दाते आज मैं गई, मेरे नाल फंस गई ना, और मैं क्या नेड़े थे आ. अच्छा, आप पंजाब की बात कर रहे थे ना. पंजाबी जुबान एक कमाल जुबान है जी. मसलन जब पुरानी जो ट्रेडिशनल पंजाब में अगर बहुत खूबसूरत औरत लगेगी जट्टी, तो उन्होंने कहेगा कि तू बिल्कुल मक्खन दा पेड़ा लग रही है. यानी मतलब है कि तेरे को बो आ रही है, जाके ना. नहीं, मजरा है मजाक जी. दूसरी बात, पंजाब की कॉल आ गई, तुम्हें सुन ले. पंजाब की तारीफ याद रखिए, पंजाब की तारीफ. जी, अस्सलाम वालेकुम साइमा. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल चाल है? गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, क्या हाल है? बस ठीक है, आप सुनाइए. बिल्कुल ठीक ठाक. प्रोग्राम देख रही हूँ, बहुत अच्छा लगा. आपकी कॉल मिलाना बहुत मुश्किल है यार. बस कुछ मुश्किल चीजें होती हैं. इत्तेफाक से उसके बाद घंटी बजती थी, वो उठाता नहीं है. इतनी गुस्सा आता है इतना कि क्या करो. चलो, ये तो हो गई कंप्लेन से, तुम्हारा गुस्सा उतर गया. अब बात पे आओ कि बात क्या करोगी? नहीं, बुखारी साहब को तो सलाम कहूंगी. बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं. नहीं सर, थैंक यू जी. वालेकुम सलाम. बहुत अच्छी आप बातें कर रहे हैं. मैं नहीं सर, आपसे ये बात कहूंगी कि ये टीचिंग के हवाले से आप सेटिस्फाइड हैं? किसके हवाले से? टीचिंग, आप टीचर का भी आपका लिखा हुआ आया है कि आप टीचिंग करते हैं, तो आप उससे जो हमारे माशरे में हो रहा है उससे आप सेटिस्फाइड हैं? अब बहन, ये बड़ा वाइड सवाल हो जाता है हमारे माशरे में जो हो रहा है टीचिंग के बारे में, क्योंकि बड़ा हमारा मुआशरा. मेरी सिर्फ गुजारिश असातिज़ा से ये है कि मैं पढ़ाने के बारे में अहमद शाह बुखारी, जिसे हम पतरस के नाम से याद करते हैं, उनके एक मकूले पे अमल करता हूँ. उसका अंग्रेजी में ये है, एनी टीचर हु गिव्स ए लेक्चर इज वेस्टिंग हिज टाइम. ए टीचर is the principal actor of a one act play. He must give a performance. इसलिए मैं कम पढ़ाता हूँ और मुझे I teach very passionately.
اور میں سوچ کے پڑھاتا. اور یہ کہ 45 منٹ میں میری کو بچہ یا بچی ادھر ادھر دیکھ لے یہ مجھے منظور نہیں ہے. میری آنکھوں میں دیکھو. مجھے یہ زون ضرور ہے کہ میں کسی کو 3 مہینے اگر 6-7 دفعہ اس کو پڑھا لوں تو شاید اس کے سوچنے کا انداز بدل جائے. وہ پاس ہو یا نہیں یہ میری پرابلم نہیں ہے. بٹ آئی فورس چلڈرن ٹو تھنک اگین. مانو نہیں. دیکھیے تاریخ فلسفے میں 2 باتیں ہیں. اس نے کہا تمہیں کیسے یقین ہے کہ تم ہو. آئی تھنک دیر فور آئی ایم. آیا آئی ڈاؤٹ دیر فور آئی ایم. چیزوں کو شک کی اور فضول شک سے نہیں. یہ نہیں شک پتہ کیا. ایک آدمی بیچ رہا تھا, بہن سنیے, ایک آدمی یہ شہد بیچ رہا تھا. دوسرے آدمی کہا میں نے خریدنا ہے. انہوں نے کہا شہد کی نشانی کی ہے. انہوں نے کہا شہد نو کتا نہیں کھانا. انہیں زمین تے سٹیا. کتے نے چٹا شروع کرتا. انہوں نے کہا شہد نہیں کہتا کتا نہیں. اگر آپ نے کہا جی ویسے کہہ رہی ہے. انہوں نے کیا کہا سر یہ شہد نہیں کہتے یہ کتا نہیں ہے. تو آپ ایسے نہیں ہے کہ آپ زندگی میں ایسے الجھنوں میں پڑیں اور بحث پر بحث سے. دیکھیے پہلے کچھ علم حاصل کریں. ہر چیز کی ایک نارم ہے. مثلا آپ شطرنج نہیں کھیل سکتے. 64 ہے تھی کو اے دیکھو میں بادشاہ چکے تینو مات. وہ کہتا بچ بڑے گھوڑے پہ کہتا نہیں مات. ایوری تھنگ ہیز اے پلان. اس لیے والٹر سے جب کوئی گفتگو کرتا تھا تو وہ کہتا تھا آئی ایم ولنگ ٹو آرگیو ود یو بٹ فرسٹ لیٹس سیٹل دی ٹرمز. بحث کیسے کرنی ہے. سو سوچیں. اور اگر یہ ٹیچرز کے بارے میں ہمیشہ اس میں بلیو کرتا ہوں. یہ ہیوبرٹ ہمفری کی اسٹیٹمنٹ ہے. اگر معاشرہ غلط ہے اور آپ صاف ہیں تو آپ اپنا صابن لے کے تھوڑا سا حصہ صاف کریں جو آپ کر سکتے ہیں. اور جب وہ وقت آئے تو آپ کے میں نے کوشش کی بھائی میں ٹھیکہ تو نہیں لیا وہ سارے. رائٹ. اچھا آج میری ٹیم پتہ کیا کہہ رہی ہے کہ روزانہ ڈاکٹر صاحب اگر آپ اتنی چپ رہے ہیں تو کتنی اچھی لگے گی. نہیں آپ روزانہ ماشاء اللہ آپ جیسے گیسٹ آئے تو کیا بات ہے. اچھا ہم کال لیتے. اوہ لودھی صاحب آ گئے. لودھی صاحب یا میں لودھی ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم شائستہ. گڈ مارننگ پاکستان. گڈ مارننگ پاکستان. کیا حال چال ہے. تسی بڑے لشکارے پہ مار دے ہو جی. یہ دیکھ لیں ذرا جی پراندہ کیے تے تھوڑے کپڑے کیے آج تسی مہمان ہی بڑے چنگے بلائے نے. اوئے ہوئے زبردست. مطلب شہناز صاحبہ آج تو کمال ہو گیا. ہماری پیاری پیاری زبان. تھوڑے مکھن مکئی دے سروں دا ساگ بھی ہوئے تو بس پھر گل ہی کی ہے. جی جی بالکل. کیا 3 دن پیٹ خراب جی نہیں بخاری صاحب. جی جی کیسی بہن. اللہ کا شکر جی. بسم اللہ ساتھ بسم اللہ جی آیا نو. بڑی مہربانی بڑی مہربانی. تسی کیسے ہو گے جی. بس ایسے ہی ہے نظر آ رہے ہیں. نہیں میں تو تسی ہمیشہ تو آج تو 10 سال پہلے بھی ایس رہی تھی ہوں بھی ایس رہی ہو. میں وگ نویں لوائی ہے. نہیں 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 لوائی ہے. اور دند نہیں لوایا. میں کہو تو میں بتیسی کاٹ کے باہر نہ جی نہ. اچھا میں اچھا میں ایک سوال کرنا چاہنی ہے نہیں بخاری صاحب. میں بھی اللہ کا شکر ہے کہ ایڈوکیٹ ہاں. میں تھانوں ایک گل پوچھنا چاہنی کہ لاہور سے 2-3 دن پہلے واقعہ ہوا بڑی شرمندگی ہوئی ہے. نہیں بخاری صاحب اس طرح نہیں ہونا چاہیے سی. ذرا تھی خیال تو کرو ساری گورنمنٹ کی کر رہی ہے. آپ نے سنا نہیں تھا جیسے ہی نہیں سب آئے تھے ہم نے بات بھی لائٹ گئی ہوئی تھی شائستہ ابھی آئی ہے لائٹ. تو ریپیٹ میں ضرور دیکھیے گا. انہوں نے جو ان کے خیالات تھے اس وقت بول دیے تھے. تو شائستہ اصل بات یہ ہے کہ میں اتنی شرمندہ ہوئی تھی نا. ہاں جی. میں یقین کرے میں سوچ رہی تھی کہ کاش کے میں ایڈوکیٹ ہی نہ ہوتی. کہ ہمارے ملک کے پڑھے لکھے نوجوان یہ بھی نہیں کہ جاہل ہوں. ہاں جی. جن کا کام لوگوں کو قانون کی راہیں دکھانا ہے. تھینک یو ویری مچ. جی کچھ کہنا چاہیں. کیا کہنا. دیکھیے اشفاق صاحب کا ایک بڑی مزدار ایک اسٹیٹمنٹ. دیکھیے میں ہر اس آدمی کا عاشق ہوں اور متاثر ہوں جس کے پاس علم ہے. میں متاثر علم سے ہوتا ہوں. بالکل لیٹ جاتا ہوں بڑا آدمی. اس لیے فیض صاحب سے جو عشق ہے وہ یہاں واصف سے ہے. ایسے انہوں نے کہا کہ ایک بوڑھا آدمی لے کے ایک بچے کو اسکول جانے سے روک رہا تھا. کہتا میں پڑھانا نہیں. تو انہوں نے کہا کہ بابا کی بغیر نے پڑھانا نہیں تو یہ کیوں ہوئے گا. انہوں نے کہا اس ملک دی ساری تباہی پڑھے لکھے نے کیتی ہے. غریباں نے کچھ کیتا ہی نہیں ہے. تو اگر نہ پڑھے گا تو تباہی شامل نہیں ہوئے گا.
جو بہن فرما رہی تھی کہ ہم پڑھے لکھے اگر یہ کر رہے ہیں تو عام آدمی سے کیا توقع؟ اس کا حق ہے کہ ہمیں مار مار کے چبا کر دے. وہ اسی طرح ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آتا ہے, چبا کر دے مار مار کے. بریک کے بعد پھر آپ کو جوائن کریں گے نعیم بخاری کے ساتھ. گڈ مارننگ پاکستان میں سیلیبریٹ کر رہے ہیں آج ہم پنجاب. سو پنجاب کی باتیں, پنجاب کی انفارمیشن اور پنجاب کی بہت ساری مزیدار جملے جو نعیم بخاری ہر تھوڑی دیر بعد بولتے رہتے ہیں. کیپ واچنگ, کیپ ڈریمنگ. گڈ مارننگ پاکستان.